السلام علیکم، غازی نیوز کے ساتھ میں ہوں محمد بلال عباسی۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ سانحہ میری کا سارا ملبہ عوام پر ڈال کر حکومت نے زخموں پر نمک پاشی کی ہے، مکمل ذمہ داری حکومت پر عائد ہوتی ہے۔ اس کی بد انتظامی اور بد تدبیری کی وجہ سے بچے، بوڑھے، جوان اور عورتیں بے بسی کی موت کی نظر ہوئے۔ یہاں کوئی ذمہ دار حکومت ہوتی تو کھلے دل سے غلطی کا اعتراف کرتے، قوم سے معافی مانگتے اور مستعفی ہو جاتے۔ ہم عزیت کا ایک اظہار کرتے ہیں تمام شہداء کے ساتھ جو مری میں شہید ہو گئے۔ اس پوری بے بسی میں ہماری حکومت کا مسئلہ نہیں ہے اور ان کے بارے میں بہت تدبیری شام اور یہ بھی آسمانی آفت نہیں تھی، لیکن مری میں برف کا ہونا ایک معمول کی بات ہے، بلکہ مری کا حسن وہاں کی برف باری ہے اور مری لوگ اس لیے آتے ہیں کہ وہاں برف باری دیکھے، انجوائے کرے۔ لیکن حکومت کے بد انتظامی نے لوگوں کے ان لمحات کو غم میں تبدیل کیا اور خوشی کو زحمت میں تبدیل کیا اور پھر زخموں پر نمک پاشی کے سارا ملبہ انہوں نے عوام پر ڈالا۔ انہوں نے موسم کا احساس نہیں کیا، ادراک نہیں کیا اور بغیر کسی منصوبے کے وہاں پر پہنچے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہاں کوئی ذمہ دار حکومت ہوتی تو وہ کھلے دل کے ساتھ غلطی کا اعتراف کرتے، کھلے دل کے ساتھ قوم سے معافی مانگتی، کھلے دل کے ساتھ اپنے عہدوں سے استعفیٰ دیتی۔ لیکن اب بھی حکومت چاہتی ہے کہ کسی کمزور کو قربانی کا بچہ بنائے اور اپنی جرائم پر اس کو قاضی پر قبضہ ڈالے، جس کی پوری قوم مذمت کی ہے، قومی اسمبلی نے بھی مذمت کی ہے، ہر بار ضمیر پاکستانی نے مذمت کی ہے۔